پر محمد و آل محمد صلوات محمد و آل محمد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد لله الذي لا يضر مضر للقائلين ولا يضر مع الآخرين ولا يؤتي حقه المجتهدين الذي ليس لصفته حق محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا أجل مردود فترى الخلائق بقدرته ونشر الرعاشار برحمته الصلاة والسلام على الرسول المشرف المصطفى العجل الحميد الأحمد سيدنا ومولانا وأولي القرنين جد الحسن والحسين وعلي والقاسم محمد وعليه الطيبين الطاهرين المعصومين الذين قال الله انما يريد الله ليذهب عنكم الرجس اهل البيت ويطهركم تطهيرا. ولعنه الله على اعدائهم اجمعين من يوم عداوتهم الى قيام يوم الدين ولعنه القران الحكيم في قران الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما عنتم حديث عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم صلوات جسے اس شعر مجلس کا سردانہ کرام قرار دیا سیرت مصطفیٰ حیات نبی نبی مکرم کی ایک جامع ترین زندگی جو نہ صرف مسلمانوں کے لیے بلکہ اقوام عالم کے لیے ایک بہترین نمونہ اور اسوہ ہے. وہ ذات جو کمالات کا مجموعہ وہ ہستی جو تمام تر عظمتوں کا مرکز جس کی پوری زندگی بھی محمد جس کا نام بھی محمد جو حیات طیبہ سیرت مصطفیٰ کے عنوان سے ہمیں نصیب ہوئی وہ در حقیقت ہمارے سارے مسائل و مشکلات کا حل ہے. کوشش کی گئی اگر شہر خزانہ ہو سکا آج کی اس مجلس میں وقت کی تنظیم کو محدود رکھتے ہوئے اور نو محرم کی مجلس میں دیہیہ سنت اور طریقے کو زندہ رکھنے کی غرض کو بھی محدود خاطر رکھنا ہے. اس ممبر کو روکس لگا دے بہت سے ذمہ داروں نے ایک انداز اپنایا اور وہ یہ کہ نو محرم کی مجلس عالمی اور قومی مسائل پر توجہ کی مجلس لی ہے. جو میرے بزرگ مجلس میں موجود ہیں اور نام رشید قرآنی کی روح کو ایک پیغام میں سلام کی بھی ہے اس لیے کہ جو سمجھدار لوگ ہوتے ہیں وہ اچھی رسموں کی بنیاد ڈالتے ہیں اور وہ مفہوم نے اس مجلس کو قومی مسائل سے مخصوص رکھا. آج کی مجلس مجلس آزادی ہے اور قومی کنونشن بھی ہے. آج کی مجلس بہت سارے فرائض کی ہم سے طلب رکھتی ہے. مجھے اپنے موضوع کو بھی ایک منزل دینی ہے اور وہ یہ کہ نبی کی سیرت کو اگر خلاصہ کیا جائے تو سرکار دو جہاں کی زندگی
چار اہم ترین موضوعات میں سمجھنا کی ہے اور اسے پھیلایا جائے کہ یہ 23 برس کا ملک ہے. نبی مکرم کی حیات طیبہ ہر مرحلے پر مختلف عمل پیش رکھ لی. جیسے جیسے سبب بدلتا رہا ویسے ویسے کردار اور ایسے ایسے فرائض کی ادائیگی میں تبدیلی ہوتی رہی. کبھی کسی محاذ پر ایک جیسا رویہ نہیں رہا, بلکہ اگر میں یوں کہوں کہ سرکار کی زندگی میں چار اہم محاذ رہے اور ہر کامیاب شخص کو ایسا لگتا ہے کہ ان چاروں محاذوں پر خود کو تیار رکھنا چاہیے. کوئی کامیاب شخصیت شخصیت نہیں بن سکے گی جب تک کہ وہ ان چاروں محاذوں پر خود کو آمادہ نہ رکھے اور مختلف محاذوں پر مختلف طریقوں سے مختلف اندازوں سے اپنی سیرت کو پیش کرنا یہ ایک اسلوب اور ایک نظریاتی زندگی مانتی ہے. عادت والے لوگ یہ نہیں کر سکتے, عبادت کا مزاج رکھنے والے کر سکتے. جن کے مزاج میں عادتیں ہوں اور مشکلات ہوں اور تنگیاں ہوں وہ کبھی بھی معاشرے کی خدمت نہیں کر سکتی. عزیز گانے گرام سرکار جو جہاں کے ساتھ رہنے والے محترم مکرم اصحاب کرام میں سے اگر کسی ایک سے پوچھا جائے کہ نبی کی وہ 13 برس کی مکی زندگی کیسی ہوئی, نبی کا مزاج تو بتاؤ, نبی کی سیرت تو بتاؤ کہ سرکار دو جہاں کی مکی زندگی کیسی ہوئی, بتاؤ ذرا. نبی مکرم تلوار بھی اٹھا سکتے ہیں, جنگوں کے لیے بھی اپنے چاہنے والوں کو تیار کر سکتے ہیں, تو وہ 13 برس کی زندگی میں ساتھ رہنے والا توبہ توبہ کرے گا. خبردار نبی اور تلوار, خبردار سوچنا بھی نہیں, وہ پتھر کھا سکتا ہے مگر تلوار نہیں اٹھا سکتا, وہ لوگوں کے تانے سن سکتا ہے مگر کسی کو جواب نہیں دے گا. وہ 13 برس تک پتھر کھانے والا, وہ 13 برس تک ساحر معاذ اللہ مجنون اور معاذ اللہ دیوانہ اور معاذ اللہ قرآن کے الفاظ اسی لیے میں کہہ رہا ہوں, وہ ساری تہمتیں وہ سارے تانے سنتا رہا لیکن پیشانی پر کوئی بل نہیں آیا. سرکار دو جہاں نے کسی کو بد دعا نہیں دی, اتنی اذیتیں اٹھائیں کہ ارشاد فرمایا ماں وہ دیا نبی من قد تو کما ہوتی, کسی نبی کو اتنی اذیت نہیں دی گئی جتنا مجھے تنگ کیا گیا. لیکن اس 13 برس کی زندگی میں سرکار دو جہاں نے کبھی بھی کسی کو پتھر بھی اٹھا کر نہیں مارا, وہاں سے آنے والی پتھر کھاتے رہے لیکن پلٹ کر یہاں سے پتھر نہیں مارا. وہ جو ساتھ رہا 13 برس کی پہلی زندگی میں وہ کہے گا نبی اور تلوار, لیکن جیسے ہی سرکار دو جہاں نے مدینہ میں قدم رکھا اب حملہ کرنے والوں سے 80 جنگیں لڑی. اب ایک مرتبہ مزاج بدل کے رہ گیا, اب ایک مرتبہ سفید تاریخ بدل کے رہ گیا. یہ مزاج نہیں بدل رہا, فریضہ بدل رہا ہے, یہ عادت نہیں بدل رہے, عبادت کے تقریب تقاضے کو پورا کر رہے ہیں. نبی مکرم نے اب اس 10 برس زندگی میں 80 جنگیں لڑی ہیں. ذرا سوچیں تو سیرت پیغمبر پر غور کرنے والے کہ 10 برس میں 80 جنگوں کی ترتیب تو بنائیے, نہیں لگتا کہ کوئی ہفتہ اور کوئی مہینہ خالی رہتا ہو. مسلسل سرکار دو جہاں کو مصروف رکھا گیا, مسلسل سرکار دو جہاں جنگی کیفیات مصروف رہے, لیکن یہ سیرت شناس لوگ جانتے ہیں, یہ نبی کی سیرت پر غور کرنے والے جانتے ہیں کہ سرکار دو جہاں اس 10 برس کی زندگی میں جو جنگوں میں مصروف رکھا گیا نبی کو, کسی بھی جنگ میں آپ نے پہل نہیں کی, جس کی موٹی دلیل یہ ہے کہ ساری جنگیں مدینے کے قریب ہوئی ہیں, کوئی جنگ بھی مکے کے قریب نہیں ہوئی. گویا نبی نکل کر حملہ کرنے نہیں گئے ہیں, وہاں کے لوگ یہاں حملہ کرنے آئے تھے, سرکار شہر سے باہر نکلے اور ان کو جواب دیا. نبی نے 10 برس میں اتنی کثیر مارکوں اور جنگوں میں سب کو شہید رکھا, جس میں بدر کا مارکا ہے, جس میں احد کا مارکا ہے, خندق و خیبر ہے, مسلسل بڑی بڑی جنگیں ہیں. نبی مکرم نے تلوار چلائی, اور نبی کی تلوار چلانے کو اگر میں یوں کہہ دوں کہ علی نے تلوار چلائی یا نبی نے تلوار چلائی تو میرے نزدیک تو کوئی فرق نہیں. اور مولا علی
اور مولا علی علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ جب میں علی بول رہا ہوں، کوئی اور نہیں بول رہا، فرماتے ہیں جب میں کسی جنگ کو مشکل پاتا تھا، یہ الفاظ مولا علی کے، جب میں کسی جنگ کو مشکل پاتا تھا تو میں پیغمبر کا سہارا لے لیتا تھا، وہ جنگ مجھے آسان ہو جاتی. اور یہ 10 برس کی زندگی جس میں 80 جنگیں سرکار دو جہاں نے چھوٹی بڑی جنگیں ملا کر، سریے اور جنگیں ملا کر، جس میں سرکار نے خود شرکت کی، جس میں کسی میں کچھ شرکت نہیں کی، لیکن مجموعی طور پر عالم اسلام کو مصروف رکھا گیا. اب اس صحابی پیغمبر سے محترم اور مکرم سے پوچھا جائے، یہ بتائیے، یہ تیسرا محاذ ہے پیغمبر کا، یہ دوسرا محاذ تھا کہ تلوار چلانی ہے تو اللہ کی خاطر چلانی ہے، پتھر کھانا ہے تو اللہ کی خاطر کھانا ہے. سیرت پیغمبر پر غالب ہے قربت اللہ، سیرت پیغمبر پر حاکم ہے اللہ کی رضایت. لہذا دوسرے دور میں سرکار دو جہاں اگر اتنی مدت میں اتنی جنگوں کا سامنا کرے تو اسی سے پوچھا جائے، اے محترم مقدم ساتھ رہنے والے بتا کہ سرکار دو جہاں تلوار رکھ کے قلم بھی اٹھا سکتے ہیں؟ اب یہ تیسرا دور ہے کامیاب انسان کی زندگی میں. شاید وہ کہے کہ کیا مطلب، یہ کافروں سے، یہ مشرکوں سے جو مارنے کے لیے آتے ہیں ان سے صلح کر سکتے ہیں پیغمبر؟ تو شاید بہت ہی ناراضگی کے ساتھ کہے، خبردار نبی اور کافروں سے صلح، نبی اور مشرکوں سے صلح. ارے بھائی، جنہیں صلح ہونے کے بعد سمجھ میں نہیں آئی، اسے صلح ہونے سے پہلے کیسے سمجھ میں آئے گی؟ نبی مکرم کی صلح نہیں سمجھ میں آئے گی، کیسے ممکن ہے؟ لیکن ایک ایسا مرحلہ آیا جہاں کمزور نہیں تھے پیغمبر، ہزاروں کا لشکر ساتھ تھا، سارے جانے سار تھے، سارے فداکار تھے سرکار دو جہاں کے ساتھ. لیکن اس مرحلے پر جب کہا کہ ہم مکے میں داخل نہیں ہونے دیں گے، تب تو طاقت تھی نا، جب کمزور تھے پتھر نہیں اٹھایا. یہ سیرت پیغمبر کا بڑا حسین رخ ہے نبی علیہ السلام. طاقت آ جانے کے بعد کسی کے اوپر طاقت کا استعمال اس لیے کرو کہ تم طاقت پر ہو، یہ یقیناً ایک اچھے آدمی کی علامت نہیں ہے. سرکار دو جہاں نے طاقت کے باوجود فرمایا، لاؤ میں صلح لکھنے کے لیے تیار ہوں. اور اللہ اکبر اللہ اکبر، علی بن ابی طالب کو بلا لیا، علی تم لکھو، علی تم لکھو، علی بن ابی طالب لکھ رہے ہیں اور ادھر سے معاملات طے پا رہے ہیں. وہاں سے لکھا گیا کچھ، یہاں سے لکھا گیا. جب یہاں سے لکھا گیا محمد رسول اللہ تو کہنے لگے، جھگڑا تو اسی بات کا ہے، ہم محمد ابن عبداللہ مانتے ہیں، محمد رسول اللہ نہیں مانتے. پیغمبر نے فرمایا، علی شکایت کرو، میں ان جوانوں سے مخاطب ہوں جو اپنے اوپر حملے ہونے کی صورت میں، اپنے اوپر کسی دشمن کے کسی بھی حربے کی صورت میں غصے میں اور جذبات میں آ جاتے ہیں، ذرا کچھ دیر ٹھنڈا پانی پی لیں، ذرا کچھ دیر صبر کا مظاہرہ کریں. مستقبل اس کا ہوا کرتا ہے جو اس مرحلے پہ صبر کر کے دکھائے. یہ نبی فرمایا، کاٹ دو محمد رسول اللہ. اس میں لکھا تھا کہ ہمارا آدمی آپ کے پاس جائے گا تو آپ کو واپس کرنا پڑے گا، اور اگر آپ کا آدمی ہمارے پاس آئے گا تو ہم واپس نہیں کریں گے. سرکار نے فرمایا، لکھ لو، ان کا آدمی آئے گا تو ہم انہیں واپس کر دیں گے، انہیں چھوڑ کر کوئی آئے گا تو ہم اسے واپس کر دیں گے، اور ہمیں چھوڑ کر اگر کوئی چلا جائے گا تو یہ واپس نہ کریں گے. تو وہ مرحلہ تھا کہ جب بہت سے لوگوں کو شک اور تردد ہونے لگا، یہ کیسا معاہدہ ہے، اپنا آدمی تو دے دیں اور ان کا آدمی واپس کر دیں، اپنا نہ مانگے اور ان کا واپس کر دیں. عزیزان گرامی، لیکن تاریخ بتائے گی جو پیغمبر کو چھوڑ کر چلا جائے اس قابل کہاں ہے کہ اسے واپس نہیں کر جائے. اور جو وہاں سے چھوڑ کر یہاں آ جائے اسے مسلمان بنانا تو یہ پیغمبر کا کام ہے، اسے واپس کرو تاکہ ہمارا پیغام لے کر جائے. پیغمبر اکرم نے وہ صلح نامہ لکھا، بظاہر یہ سمجھا گیا کہ شکست ہے، لیکن نہیں عزیزان گرامی، ان 80 جنگوں میں کیسی سخت سخت جنگیں تھیں، خیبر و خندق اور احد و بدر و حنین، ان ساری جنگوں کو ذہن میں رکھیے گا. سب سخت سے سخت جنگ کو اللہ نے فتح مبین نہیں کہا، لیکن جب پیغمبر نے تلوار رکھ کر قلم چلایا تو اللہ نے اسے فتح مبین کہا. اب پوچھا جائے، کیا پیغمبر اکرم اپنے مخالفوں سے مباہلہ کریں گے؟ یہ چوتھا مرحلہ ہے. تو شاید جواب دے کہ یہ مباہلہ کیا ہوتا ہے،
اس زمانے میں تو یہ اصطلاح نہیں تھی، یہ اصطلاح آج شروع ہوئی ہے. میں لفظ مباہلہ کی تشریح میں ترجمہ نہیں کر رہا، لفظ مباہلہ کی تشریح میں ایک آج کی اصطلاح سے استفادہ کرنا، اور وہ اصطلاح ہے سرد جنگ، تہذیبوں کی جنگ، ثقافتوں کی جنگ. یہ مباہلہ تہذیبوں کی جنگ کا نام ہے، یہ مباہلہ ثقافت کی جنگ کا نام ہے. پیغمبر اکرم نے در حقیقت ایک تہذیب کو تہذیب کے مقابل پایا، کہ تم بہت بڑے صحیح، تمہاری تعداد بڑی صحیح، تمہارے افراد زیادہ صحیح، مگر بتاؤ سچا کون ہے؟ یہ تہذیب کی جنگ ہے جو نہ تلوار سے لڑی جاتی ہے نہ قلم سے لڑی جاتی ہے، یہ کردار سے لڑی جاتی ہے. تلوار بھیجے محمد والے، مباہلہ در حقیقت اقدار کی جنگ ہے. مجھے بہت کچھ فضائل پیغمبر میں آج بھی کہنا تھا، لیکن آج کی مجلس کے کچھ تقاضے ہیں. مباہلہ ثقافت اور تہذیب اقدار کی جنگ کا نام ہے جو آج تک جاری ہے. سچوں کو جھوٹوں کے مقابلے، جھوٹے سچوں کے مقابلے زندہ نہیں رہ سکتے عزیزوں. ایسا سچوں کا قافلہ پیغمبر نے ترتیب دیا. ایک کو انگلی پکڑائی، ایک بیوی پیچھے ہے اور اسے پیچھے مولا علی ہے، اور ایک حسین کو جو کم سے ہے. میں اپنی مجلس کا حاصل ہوں گا آپ کی سماعت کروا. جب کسی بچے کو گود میں لیا جاتا ہے تو چہرے کے ساتھ چہرہ آ جاتا ہے. پیغمبر اپنے چہرے کے ساتھ ایک چہرہ اٹھا رہے ہیں، جو مجھے دیکھنا ہے وہ حسین کو دیکھنا ہے. یہ در حقیقت میری سیرت کا عکاس ہے، میری زندگی کا نمائندہ ہے. جو یہ کرے گا وہی آخری بات اور وہی حتمی فیصلہ ہوگا. پیغمبر نے مباہلے میں حسین کو گود میں لے کر امت کو بھی اور اقوام عالم کو اس میں شامل کیا. مباہلے میں مسلمانوں کو دکھانا مطلوب تھا عظمت اہل بیت، لیکن اقوام عالم کو دکھانے کا مستقبل اسلام کا ہے، اس لیے کہ یہ حسین سے جڑا ہوا. آئندہ قرآن کا ہے، کل آنے والا دن مسلمانوں کی بہتری کا ہے، اس لیے کہ یہ حسین سے جڑا ہوا. اور جو حسین سے جڑا ہو وہ کبھی ناکام نہیں ہو سکتا، جو حسین سے وابستہ ہو وہ کبھی شکست خوردہ نہیں ہو سکتا. اتنا بڑا مجمع دو برابر شامیانہ بڑھانے کے باوجود لوگوں کا کھڑا رہ جانا، اور کتنے ہی لوگ شاہ رہ گئے ہیں جو کسی وجہ سے اندر نہیں تشریف کرنا ہو رہے، کسی بھی تکلیف کی وجہ سے، کسی بھی مشقت کی وجہ سے. لیکن عزیز آنے گرامی، کہیں کوئی فرق نہیں ہے، کہیں کوئی کمی نہیں ہے. داخلی معاملات، اداروں کے داخلی معاملات بہتر ہو جاتے ہیں، انہیں کسی اور فورم پر اور کسی اور جگہ پر بہتری کی توقع رکھنی چاہیے عزیز آنے گرامی. لیکن یہ عزاداری کبھی متاثر نہیں ہوگی. میں ان سب لوگوں کو سلام پیش کرتا ہوں جو اس خانے کی زینت رہے، وہ خطیب رہے ہوں، وہ اقبال حیدر صاحب کی صورت میں یہاں ہر سال بیٹھنے والے رہے ہوں، یا وہ اداروں میں موجود آ کر بیٹھنے والے سیاستدان اور مختلف سماجی شخصیات اور شہر ازدارانے والے خیر رہے ہوں جو آج یہاں نہیں ہیں، ان سب کو اللہ کی بارگاہ میں بہترین اجر و ثواب کی دعا کے ساتھ یاد کر رہا ہوں. عزیزان گرامی، پاکستان کی سرزمین کیا حالات کا سامنا کر رہی ہے، عالمی سطح پر ہمیں کیا مسائل اور مشکلات ہیں. میں آپ کی توسط سے حکام بالا اور ذمہ داروں تک کوئی پیغام دینا چاہتا ہوں. سب سے پہلے شروع کروں گا کہ اس وقت اسرائیل نے جو فلسطین کے اوپر حملے کیے ہیں، اور اگرچہ کل ایک امن معاہدہ ہو گیا ہے، جنگ بندی کا معاہدہ ہو گیا ہے،
لیکن یہ غیور شیعہ، یہ حسین کے اندار، یہ سنی مسلمان، یہ پاکستانی سمجھدار، یہ پوری دنیا کے مسلمان جانتے ہیں کہ اس اسرائیل اس صہیونی حکومت نے کبھی بھی وفاداری نہیں کی ہے، لہذا ان کے امن معاہدے پر ہم بہت زیادہ مطمئن نہیں ہیں. ہم اس امن معاہدے کو، اس جنگ مردی کو حماس کی کامیابی شمار کرتے ہیں. ہمیں صہیونیوں سے کوئی توقع نہیں. دوسری بات امریکہ کا صدر ابھی دو روز قبل برما گیا، میانمار کو گیا، وہاں کی سربراہ خاتون سوچی سے ملاقات کی، لیکن ہزاروں مسلمان قتل ہو چکے ہیں جنہیں اسی برما میں مارا گیا ہے. مجھے اس سے غرض نہیں ہے کہ ان کے ساتھ کوئی معاہدہ ہوا تھا اور اس کی خلاف ورزیاں کہیں دکھائی دی ہوگی، لیکن اس کا یہ نتیجہ تو نہیں تھا کہ تم چھوٹے چھوٹے بچوں کو مارو. میں اپنے محترم سننے والوں سے مخاطب ہوں، آپ نے اگر وہ تصویریں اور وہ ویڈیو دیکھی ہو جس میں چھوٹے چھوٹے بچوں کی لاشوں کو ٹانگ سے پکڑ کر ٹرکوں میں پھینکا جا رہا تھا، اور یہ برما کی حکومت کے اہلکار اور سپاہی چھوٹے چھوٹے بچوں کو کے اوپر گالیاں چلا رہے تھے اور عورتوں کو قتل کر رہے تھے. ہزاروں کی تعداد میں برمی مسلمان مارے گئے ہیں. مجھے اس سے غرض نہیں ہے کہ وہ کلمہ علی ولی اللہ تک پڑھتے ہیں یا نہیں پڑھتے، مجھے اس سے غرض ہے کہ مولا علی نے کہا ہے مدیون کا ساتھ دو. مجھے اس سے غرض ہے کہ سارے مجھے اس سے غرض ہے کہ یہ سارے مظلوم کے ماننے والے ہیں. پورا پاکستان اس وقت مظلوم کو ماننے والا ہے، لہذا ہمیں مظلوم کا ساتھ دینا ہوگا. برما کے اندر جو مسلمانوں کے ساتھ ہوا وہ مسلسل جاری ہے، ہوا نہیں، ہو رہا ہے. تیسرا مسئلہ جو عالمی مسئلہ تھا وہ توہین رسالت کے موضوع پر ایک ویڈیو بنانے کا مسئلہ، جس پہ پوری دنیا میں کہیں مہذب انداز سے رد عمل دکھائی دیا اور کہیں غیر مہذب انداز سے رد عمل دکھائی دیا. اتنا ضرور ہے کہ مسلمانوں میں جو غیر تعلیم یافتہ لوگ ہیں ان کے بہت سارے انداز مسلمانوں کے لیے شرم آور بھی ہوا کرتے ہیں، لیکن اتنا ضرور ہے کہ یہ صرف فلم کا مسئلہ نہیں تھا جو غیر معیاری فلم تھی، بلکہ مسئلہ تو یہ ہے کہ ایک بادری ویڈیو بنواتا ہے، لوگوں کو کھڑا کر کے سب کے سامنے قرآن کو آگ لگاتا ہے. ایک غیر مسلم مسلمانوں کی دلاداری کے لیے در حقیقت مسلمانوں کے اقدار اور مسلمانوں کے مقدسات کی توہین کرتا ہے. یہ در حقیقت ایک عالمی سازش اور تہذیبوں کی جنگ کا ایک حصہ ہے. عزیزان گرامی، جب پوری دنیا میں فلم کے موضوع پر، توہین رسالت کے موضوع پر احتجاج ہونے لگے تو ایک ہفتے کے بعد صفحہ پلٹ دیا. ملالہ یوسف زئی کے اوپر ہونے والے حملے کو انہوں نے اتنا اٹھایا، ایسا لگ رہا تھا جیسے ملالہ یوسف زئی پاکستان کی بچی نہیں ہے بلکہ امریکہ کی بچی ہے، اسرائیل کی بچی ہے، مغرب کی بچی ہے، اور اسے اس انداز سے بلند کیا گیا کہ ایک اور تصویر دکھائی کہ ہمارے یہاں اگر ایسا ہوتا ہے تو تمہارے یہاں بھی ایسا ہوتا ہے. لیکن ہم جانتے ہیں کہ پاکستان کے صحابی برادری نے جہاں اپنے فریضے کی ادائیگی کی ہوگی وہاں عزیزان گرامی کچھ نادانستہ اور کچھ دانستہ مغرب کی خدمت میں بھی مصروف رہے اور مغربیوں کی خدمت کرتے رہے اور اس مسئلے کو اتنا اٹھایا. انہیں یاد نہیں رہا کہ پارا چنار میں کتنی چھوٹی چھوٹی بچیاں میں ماری گئیں، کتنے اسکولوں پر بم دھماکے کیے گئے. انہیں یاد نہیں رہا کہ لاہور کے اندر شبیع الحسن جیسے انجینئر اور شبیع الحسن جیسے سائنسدان کو مار دیا گیا. کبھی کسی میڈیا نے نہیں اٹھایا، کبھی کسی صحافی نے نہیں اٹھایا اس مسئلے کو، اور پھر اگر اٹھایا بھی جاتا ہے تو اسے فوراً ہی دوسرے مرحلے میں دبا دیا جاتا ہے. نہیں معلوم کہاں سے ٹیلی فون آ جاتا ہے، نہیں معلوم کہاں سے دباؤ آ جاتا ہے. عزیزان گرامی، بلوچستان کا مسئلہ اس وقت تک حل نہیں ہوگا جب تک کہ دو مسئلے حل نہیں ہوں گے. سب سے پہلا مسئلہ مسنگ پرسن کا مسئلہ. جب تک مسنگ پرسن کو، کھوئے ہوئے لوگوں کو بازیاب نہیں کیا جائے گا، انہیں اپنے وطنوں تک، اپنے گھروں تک، اپنے اہل خانہ تک نہیں پہنچایا جائے گا، اس وقت بلوچستان کا مسئلہ حل نہیں ہوگا. اور بلوچستان کے مسئلے کا دوسرا حل ہے افغانستان میں جو کیمپ طالبان کے چل رہے تھے، بہت اہم بات کر رہا ہوں، افغانستان میں جو طالبان کے کیمپ چل رہے تھے. ہم بتاتے ہیں وزیر داخلہ کو، اگر تمہیں نہیں پتا، تمہارے نام کی کراچی میں ایک سم نکلتی ہے تو تم 24 گھنٹے میں وہ آدمی پکڑ لیتے ہو، اور جو جن سموں سے دھمکیوں کے میسج آتے ہیں، جن سموں سے یہ کہا جاتا ہے کہ ہم نے مارا ہے ہم قبول کرتے ہیں، وہ لشکر جھنگوی کا میسج آتا ہے کہ ہم نے مارا ہے، وہ طالبان کا میسج آتا ہے کہ ہم نے مارا ہے، ان سموں کے چلانے والوں کو نہیں ڈھونڈ پاتے.
اور وہ جو افغانستان میں طالبان کے کیمپ چل رہے تھے وہ پاکستان میں بلوچستان میں میں بتا دیتا ہوں اگر آپ کو وزیر داخلہ پتا نہیں ہے تو میں بتا دیتا ہوں مستونگ میں چل رہا ہوں مجھے پتا ہے کہ اس کا نتیجہ کیا ہے لیکن یہ آج سال بھر کا ایک اہم اجتماع ہے مستونگ میں دو کیمپ چل رہے ہیں طالبان کے جو پورے پاکستان کو جنہوں نے مسترد کیا ہوا ہے انہیں کون بند کرے گا تمہیں نہیں پتا یہ فیکٹری کہاں لگی ہوئی ہے جہاں سے خود کچھ دھماکہ کرنے والے نکلتے ہیں بلکہ میں کہوں گا پاکستانیوں کے قاتلوں پر لانا اور اس کے بعد اہم مسئلہ جس کی طرف صاحبان اقتدار توجہ دیں اس مجلس میں مختلف منصبوں پر فائز مختلف عہدوں پر فائز افسران شخصیات کچھ وہ کے جو عزادار ہیں کچھ وہ جو عزاداروں کی خدمت کے لیے آئے ہیں وہ یہاں موجود ہیں پاکستان میں اصغر خان کیس کو ذہن میں رکھیے گا جو میں بات کہنے جا رہا ہوں پاکستان میں جب بھی ماورائے جمہوریت اور ماورائے عدالت کام ہوا ہے تو یہی نتیجے نکلے ہیں جو اس وقت نتیجے نکلے ہم توقع کرتے ہیں پاک فوج کے سربراہ سے کہ پاکستان کی فوج کو پاک فوج کی پاکی میں اضافہ کریں اس لیے کہ ماورائے جمہوریت اس ملک میں کوئی کام نہیں ہونا چاہیے نتیجے بدل دیتے ہو فیصلے بدل دیتے ہو جسے چاہتے ہو اسے بٹھا دیتے ہو ماضی میں غلطیاں کی ہیں اللہ بھی معاف کرے گا شاید جن کے لوگ مارے گئے ہیں وارثان دم خون کے وارث وہ بھی شاید معاف کر دیں لیکن آئندہ میں غلطیوں کو نہ دہرایا جائے پاکستان میں سب سے بڑا مسئلہ دہشت گردی کا مسئلہ ہے سب سے بڑا مسئلہ دہشت گردی کا مسئلہ ہے عزیزان گرامی اس دہشت گردی کی ذرا ایک تصویر دیکھیے میں ماضی میں نہیں جا رہا کیونکہ اس سال کے اختتام پر محرم شروع ہوا ہے پچھلے سال کے اختتام پر محرم آغاز سال دوسرے میں ہے یکم جنوری سے لے کر اور آج کی تاریخ تک 448 شیعہ شہید ہو چکے ہیں پورے پاکستان میں پنجاب میں 47 سندھ میں 106 بلوچستان میں 140 خیبر پختونخوا اور قبائلی علاقہ جات میں 105 اور گلگت بلتستان میں 47 خانپور میں بم رکھا گیا گلگت میں سانحہ کوہستان کوئٹہ میں میں بتا رہا ہوں کوئٹہ میں زائرین کی بس پر حملہ چلاس میں بس پر حملہ کوہاٹ میں ہنگو جانے والی کوسٹر پر حملہ پارا چنار میں کشمیری بازار میں بارودی گاڑی کو استعمال کر کے حملہ ڈھوک سیدہ میں اسی محرم میں حملہ آج ڈیرہ اسماعیل خان کے اندر حملہ عباس ٹاؤن کا حملہ اور یہ سارے واقعات 2012 کے اندر ٹارگٹ کلنگ میں جتنی اہم شخصیات چلی گئیں وہ آپ کے پیش نظر ہیں کراچی روزانہ خون میں نہانا ہے روزانہ 10 سے 15 آدمی کراچی کے اندر شہید کیے جاتے ہیں عزیزان گرامی اس شہر کی حالت یہ ہے کہ فرد بشر جب گھر سے نکلتا ہے تو یہ کہہ کر نکلتا ہے کہ شاید میں واپس نہیں آؤں گا اور یہ جو میں نے واقعات آپ کو بتایا کہ 448 جو لوگ شہید ہوئے ہیں یہ سارے واقعات کوئی واقعہ موٹر سائیکل سے نہیں کیا ہے بس اتنا کافی ہے یہ سارے واقعات کوئی ایک واقعہ ابھی موٹر سائیکل سے نہیں کیا ہے عزیزان گرامی میں مخاطب ہوں اپنے عزیز سے اپنے محترم سے آبدی صاحب سے کہ جو چیف جسٹس کے اوپر برہمی کا اظہار فرماتے ہیں ان کی خدمت ہے ان کا نقطہ نگاہ بہت اچھا ہے لیکن مجھے ایسا لگتا ہے کہ وہ ایک آنکھ سے دیکھتے ہیں اس لیے کہ وہ چیف جسٹس کے نہ کیے ہوئے فیصلوں کو تو دیکھتے ہیں مگر چیف جسٹس کے کیے ہوئے فیصلوں کا کبھی ذکر نہیں کرتے میں آج آپ کو بتا دیتا ہوں
پاکستان کے اندر سیاسی دہشت گرد جیلوں میں ایسے ہیں جنہیں سپریم کورٹ نے سزائے موت سنا دی ہے، مگر یہ صدارتی محل میں بیٹھا ہوا شخص، یہ دستخط نہیں کر رہا شیعوں کے قاتلوں کو پھانسی اور سزا دینے کے بعد۔ میں کہتا ہوں ان سے کہ آپ چیف جسٹس پر اعتراض کریں جو ان کی غلطیاں ہیں، اور غلطیاں طویل ہیں ان کی، کم غلطیاں نہیں ہیں، بے پاس وقت تنگ ہے، لیکن جو سزائیں انہوں نے دے دی، جو تینوں عدالتوں سے ہوتے ہوئے سپریم کورٹ میں بھی ان کو سزائیں ہو گئی، سیاسی نام تو ایسے پکے ہیں جنہیں صدر کے علاوہ کوئی معاف نہیں کر سکتا، مگر یہ کہتے ہیں کہ ہم دستخط نہیں کریں گے۔ کراچی میں ڈاکٹر رضا پیرائی کے قاتلوں کو جولائی 2012 میں سزا ہو گئی، اور صدر کی تیبل پر جب دستخط کے لیے چلے گئے تو انہوں نے اس کی تاریخ بڑھا کر 30 ستمبر 2012 کر دی، اور اسے اب اور مؤخر کر کے انہوں نے آگے بڑھا دیا، سائن نہیں کر رہے۔ اور آپ کو بتاؤں، اور اس جملے پر میں چاہوں گا کہ آپ بھرپور تائید کریں، نعرے والی تائید سے زیادہ مجھے ایک اور تائید چاہیے، اور وہ یہ کہ جو ذمہ دار بیٹھے سن رہے ہیں وہ اپنی اپنی کرسی پر بیٹھ کر اپنے فریضے کی ادائیگی کریں، انہیں مرنے کے بعد بی زہرا کو بھی جواب دینا ہے اور زہرا کے اللہ کو بھی جواب دینا ہے۔ جہاں جہاں آپ اپنی ذمہ داریوں پر بیٹھے ہوئے ذمہ داری کی ادائیگی کریں۔ اس دور میں 4.5 سال کے اندر صرف 2 لوگوں کو پھانسی ہوئی ہے جنہیں سزائے موت سنا دی گئی تھی، اور وہ بھی وہ ہے جو فوجی تھے اور فوجیوں کو مارا تھا۔ میں سوال کرتا ہوں آپ سے، کیا عام شہری انسان نہیں ہے؟ کیا یہ مسلمان، یہ سنی، یہ شیعہ، یہ پولیس کے افسران، پولیس کے اہلکار، یہ انسان نہیں ہے؟ صرف 2 لوگوں کو 4.5 سال میں اس حکومت کے، صرف اس حکومت میں صرف 2 لوگوں کو پھانسی ہوئی ہے، وہ بھی وہ جو فوجی تھے اور فوجیوں کو مارا تھا، یا فوجیوں کے مجرم تھے، انہیں تو سزا دینی جاتی ہے، اس لیے کہ فوج بڑی محترم ہے، فوج بڑی مکرم ہے، اصلی مالک تو ملک کے وہی ہیں، اصلی ذمہ دار تو ملک کے وہی ہیں، انہی کو حق ہے جینے کا، دوسرا تو ماتم بھی نہیں کر سکتا، دوسرا تو رو بھی نہیں سکتا۔ اگر میری بات غلط ہے تو صحیح کر کے دکھاؤ۔ سیاسی ایسے قاتل ہیں، اگر سے پورے پاکستان کی جیلوں میں 7,000 مجرم ہیں جنہیں سزائیں موت ہو چکی ہیں، مختلف کیسوں میں 7,000 مجرموں کو سزائیں موت ہو چکی ہے۔ سیاسی ایسے قاتل ہیں جو مسلم قتل میں ملوث ہیں، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم باہر جا کر یہی کریں گے کہ جو ہم نے اب تک کیا تھا، اور انہیں سزا نہیں دی جائے گی۔ میں جس سازش کی طرف آپ کی توجہ ہے، میں اپنے فریضے کو ادا کرتا ہوں، سازش یہ ہے کہ اس وقت اس موجودہ حکومت، اس کی خدمات بھی ہیں، اس کی زحمتیں بھی ہیں، لیکن یہ بنیادی معاملات میں کچھ ایسی حرکتیں ہو رہی ہیں جس سے ہم واقف نہیں ہیں۔ ان میں سے ایک حرکت ہو رہی ہے کہ سزائے موت کا قانون ہی ختم کر دیا گیا، پھر بھی آپ کہتے ہیں کہ دہشت گردی نہیں رک رہی، سزائیں نہیں دیں گے آپ؟ ہم نہیں کہہ رہے کہ جو لوگ ہم سے وابستہ ہیں اور وہ کسی جرم میں ہیں، اول تو وہ ہم سے وابستہ نہیں ہے، ہم سے وابستہ اصولوں کی بنیاد پہ رہا جاتا ہے، چہروں کی بنیادوں پر نہیں رہا جاتا، کپڑوں کی بنیادوں پر نہیں رہا جاتا، ناموں کی بنیادوں پر ہم سے کوئی وابستہ نہیں ہے، ہم صاف کہہ دیں گے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے۔ یہ لوگ کہتے ہیں نا کہ کوفے میں خود مارا تھا اور اب رو رہے ہیں، میں ایک جملہ کہوں عزیزان گرامی، کوفے میں اگر مارنے والے کوئی شباہت ہم سے رکھتے تھے تو پوری ملت جعفریہ نے یہ طے کر لیا ہے کہ حسین کے قاتل پر لعنت ہو، اور جب یہ پوری ملت جعفریہ نے سب نے طے کر لیا ہے کہ حسین کے قاتلوں پر لعنت ہو، تو ہم تو لعنت بھیج رہے، تمہارا تعلق نہیں ہے تو تم بھی لعنت بھیجو۔ مل کا جواب دیں، جو ہاتھ نہیں اٹھے ہوئے ہاتھ اٹھائے، ہمیں
افسوس ہو رہا ہے کہ اذان ہمارے برادران اہل سنت کی قریب ہو چکی ہے. میں اپنی طبیعت کے خلاف اگر اذان شروع ہو جائے گی تو میں مجلس کو روک کر ادب اور احترام میں اذان میں اذان کے بعد اپنے بیان کو جاری رکھوں گا. ارادہ میرا یہ تھا اور پچھلے سال ہم نے ایسا کیا بھی. اس سال بھی تقریباً پورے شرح میں رہا کہ ہم نے اذان سے چند دقیقے قبل مجلس کو مکمل کیا تاکہ اذان کا احترام نہ ہو. یہ اللہ کا نام ہے, یہ رسول اللہ کا نام ہے, یہ اقدار و تہذیب کی طرف پکار ہے. اور یہ اقدار بھی مجلس کے بعد آباد جماعت میں ہوں گے. ہمارے برادران عائشہ کی طرف سے میں ان شاء اللہ پر نماز کا اہتمام اٹھا ہے, اس میں شرکت بھرپور ہوتی ہے. خود نشتر پارک میں نماز جماعت کا اہتمام, جلوس کے اندر نشتر جلوس میں نماز کا اہتمام ہے, اس میں سب شرکت کرتے ہیں اور کریں گے. لیکن عزیزو, اس ملک میں دہشت گردی سب سے بڑی لعنت ہے, اور اس دہشت گردی کے اندر جو لوگ نفرت میں آ رہے ہیں, میں اس بیان پہ تھوڑا سا اور مسلسل رکھنا چاہتا ہوں. ایک عجیب مشکل ہے اس وقت اداروں کی. پاکستان کی جیلوں میں ایک سال میں کراچی سکھر جیل, ملتان جیل, لاہور جیل میں پانچ شیعوں کو جو اصل تھے جیل میں مار دیا. یہ رسم اتنی خطرناک ہے, یہ رسم اتنی خطرناک ہے کہ اگر اسے ذمہ داروں نے نہیں روکا تو بھائی کوئی کو جیل سے گاڑی ٹکرا کر اپنے لوگوں کو آزاد کرواتا ہے. ہم ماتمی جلوس لے جا کے آزاد کرواتے ہیں. لیکن اس وقت تک پانچ لوگوں کو ان مختلف جیلوں میں اندر ہی مار دیا گیا. مولانا غلام رضا نقوی کتنے عرصے سے جیل میں, 12 سال سے زیادہ اس فرد کو جیل میں, مقدمہ نہیں چلاتے, عدلیہ آزاد ہے, مبارک, مقدمہ نہیں چلاتے. 6 سال سے ان کی اپیل کو زیر التوا رکھا ہوا, اور اگر کوئی ان کا کیس شروع کرتا ہے تو اسے مار دیا جاتا ہے, اسے قتل کر دیا جاتا ہے. عزیزان گرامی, اس کراچی کے اندر شہید ہو جانے والے لوگوں کے ساتھ جو عجیب انداز کا ظلم ہے وہ یہ کہ ایک ہی گھر سے تین جنازے بیٹے اور باپ, پورا خاندان اجاڑ دیا جاتا ہے. اس دہشت گردی کا تدارک چند چیزوں کی صورت میں ہو سکتا ہے. ہم صرف مشکل بتانے والے لوگ نہیں ہیں, ہم مشکل کشا کے ماننے والے ہیں, مشکل کا حل بھی بتا سکتے ہیں. ان مسائل کا حل چند چیزوں کے ذریعے سے ہو سکتا ہے. سب سے پہلی چیز, دہشت گردوں کا نیٹ ورک زبانی حد تک اور بیانی حد تک نہ توڑا جائے بلکہ عملی طور پر ان کے نیٹ ورک کو توڑا جائے. ان کا جو یہ موبائل سم بند کر دینے سے نیٹ ورک نہیں ٹوٹے گا, اس سے تو بھائی تمہارا نیٹ ورک ٹوٹ جاتا ہے, تمہارے افسران پریشان ہو جاتے ہیں, ہمارے یہ برادران رینجرز کے برادران, پولیس کے برادران, یہ فوج کے برادران, یہ عام مسلمان عام شہید پریشان ہو جاتا ہے. وہ ان چیزوں سے نہیں کر رہا یہ کام, ان کے پاس 50,000 طریقے ہیں, لہذا ان کا نیٹ ورک توڑا ہے. میں نے بتا دیا کہ کہاں پر کیمپ چل رہا ہے. دہشت گردوں کی جو ضمانتیں لیتے ہیں, حل دے رہا ہوں, دہشت گردوں کی جو ضمانتیں لیتے ہیں, میں پھر کہہ رہا ہوں, کوئی بھی ہو اس کا تعلق چاہے رنگ و بو سے میرے ساتھ جڑتا ہو, جو بھی دہشت گردوں کی ضمانتیں لیتے ہیں انہیں برملا کیا جائے اور ان کے اختیارات اور ان کے تعلقات کو بڑھایا جائے. جن لوگوں کو سپریم کورٹ نے, میں پھر اپنے برادر عزیز آپ بھی صاحب سے مخاطب ہوں کہ بہت اچھا لگے گا شیعہ قوم کو جب آپ کسی ٹی وی چینل پر بیٹھ کے صدر زرداری سے بات کریں. میں نے نام لے دیا, یہ اس قابل نہیں تھے کہ میں یہاں سے نام لیتا. آپ بات کریں اپنے صدر سے,
کہ یہ 86 مجرم کہ جن پر سپریم کورٹ نے قلم لگایا ہوا ہے کہ یہ واجب القتل ہے انہیں پھانسی کیوں نہیں ہوگی؟ آپ یہ کام کروا کے دکھا دیجئے، یہ پوری قوم آپ کی زندگی کی دعا کرے گی، یہ پوری قوم آپ کے لیے دعا گو رہے گی اور آپ کی سربلندی کے لیے خواہش مند رہے گی۔ سزائیں ملنی چاہیے، حل ہے دہشت گردی کے خاتمے کا، حل ہے، سزائیں دیں لوگوں کو جب انہیں پتا ہے کہ ہم چھٹ جائیں گے۔ وہ خبیث کہ جو آزاد ہوتا ہے اور باہر آنے کے بعد پھر کہتا ہے کہ میں وہی کروں گا جو جیل میں جانے سے پہلے، 8 سال جیل میں رہ جانے کے بعد 100 سے زیادہ قتل کے مقدمات اس کا، اور ایک مقدمہ ابھی چل رہا ہے، باقی سے بری بھی کر دیا ہے عدالت نے، ایک مقدمہ اس کے اوپر چل رہا ہے، اور جو بھی اس مقدمے کی پیروی کرتا ہے، اس کے خلاف عمل کرتا ہے عدالت کی رستے سے، قانون کے رستے سے، تو اسے مار دیا جاتا ہے۔ لاہور کے شہید وکیل کو ذہن میں رکھیے، عزیزان گرامی، اس ملک کے اندر کچھ سوتیلا سلوک ہے۔ ایک سوتیلا سلوک یہ ہے کہ جیلوں میں تعلیمی اور دینی اور عبادتی رسومات کی سہولتیں مکمل نہیں ہیں۔ اس سال بھی حیدرآباد جیل کے اندر مجلس میں رسم اندازی کی گئی جبکہ مدتوں سے مجلس ہو گئی۔ کراچی کی جیل نے تعاون کیا لیکن حیدرآباد کی جیل نے تعاون نہیں کیا، نارا جیل میں بھی حسین جیل میں۔ بعض اداروں کی ملازمت میں ایک فارم ہے جس کے اندر لکھا جاتا ہے بتاؤ شیعہ ہو یا سنی ہو، اس کالم کو ختم کیا جائے۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ کیوں لکھوا رہے ہیں آپ کے یہ شیعہ یا سنی ہو؟ اور مجھے بتائیے کہ اگر کوئی لکھ دے گا شیعہ ہے تو آپ کیا کریں گے، اور اگر کوئی لکھ دے گا سنی ہے تو آپ کیا کریں گے؟ اس کالم کو ختم کیا جائے۔ اور میں ان ذمہ داروں سے مخاطب ہوں جو یہ کروا سکتے ہیں، صرف مجلس عظام امام حسین پہ آنسو بہا دینے سے شاید زندگی مکمل نہیں ہوگی۔ حسین کے رونے والوں کا تحفظ بھی فراہم کیجیے، حسین کے عزاداروں کا تحفظ بھی فراہم کیجیے۔ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کے اندر جو نصاب ہے اس میں ہمارے ساتھ نعرہ و سلوک ہے، ہمیں بالکل نظر انداز کیا گیا ہے۔ نصاب تعلیم میں جب امتحانی پرچے پر چیک ہوتے ہیں اور انہیں پڑھا جاتا ہے اور ان کو نمبر دیے جاتے ہیں تو شیعہ عقائد، شیعہ تاریخ، شیعہ فقہ سے متعلق ان پیپروں کے چیک کرنے والے شیعہ علماء نہیں ہوتے، اور اکثر طالب علموں کو اس کا سامنا کرنا پڑتا ہے، مشکلات کا سامنا کرنا۔ ہمارے اس ملک کے اندر 8 ادارے ہیں جس میں ہمارے بارے میں، یہ تکرار کر رہا ہوں میں، جس میں ہمارے بارے میں فیصلہ ہوتا ہے مگر ہماری وہاں نمائندگی نہیں ہے، ہمارے بارے میں فیصلہ کرنے ہوتے ہیں کہ یہ ہونا ہے وہ نمائندگی اور ہماری کوئی نمائندگی نہیں ہے۔ ان میں ایک ادارہ ہے تحقیقات اسلامی، وزارت مذہبی امور، ہماری کرسی نہیں ہے وہاں۔ محکمہ بیت المال، اس میں ہماری کرسی نہیں ہے۔ وفاقی تعلیمی کونسل، اس میں ہماری کرسی نہیں ہے۔ ذرائع ابلاغ، اس میں ہماری کرسی نہیں ہے۔ حساس اداروں میں ہماری کرسی نہیں ہے۔ وفاقی شریعت عدالت، اس میں ہمارا جج نہیں ہے۔ اسلامی نظریاتی کونسل میں 4 سیٹیں ایک کو رکھتے ہیں، 3 خالی رہی ہیں مسلسل۔ ان 8 اداروں کے اندر ہمارے بارے میں فیصلہ ہوتا ہے مگر ہماری نمائندگی اس میں نہیں۔ ہم اپنے حق مانگ رہے ہیں، بھیک نہیں مانگ رہے تم سے، بھیک نہیں مانگ رہے، ہمارا حق ہے۔ میں شکر گزار ہوں اپنے حصے کا، رینجرز اور پولیس کے افسران، گورنر اور وزیر اعلی سندھ، اور بہرحال جتنی کوششیں مثبت زاویے سے ہیں، وزارت داخلہ کی اور ملک کے ذمہ داروں کی، علماء اہل سنت، برادران اہل سنت کی تعاون کا اور ان کی ہمدردیوں کا، ان کے لیے نیک تمنائیں رکھتا ہوں اور عزاداروں اور مومنین سے التماس کرتا ہوں کل اور آج کی جلوس عزا میں اپنی نظم و ضبط کو، اپنی عزاداری کو، اپنے انداز کو یکسر بدل لائیے۔ ہم مبعوث پھر حسین ہیں، ہم صرف اور صرف حسین ابن علی کو دیکھ رہے ہیں۔ ہمارے کسی عزیز کا اگر جنازہ ملے گا تو ہم اس کی طرف نہیں جائیں گے،
اس لیے کہ تاسورہ اور عاشورہ 9-10 محرم کو حسین ابن علی کا ہے. ہمیں حسین کے علمدار کربلا عباس کے علم کو سمجھنا ہے, ہمیں امام حسین کی شبیہ تعلق کو سمجھنا ہے, ہمیں امام حسین کی شبیہ ذوالجلال کو سمجھنا ہے. ذرا کل کی مجلس میں میں آپ سب سے گزارش کروں گا مجھے مسائل پڑھنے دیا جائے. آپ ماتم ضرور کریں گے, ہم ماتم ضرور کریں گے, لیکن امام حسین کا ذکر مسائل دنیا دیکھ رہی ہوتی ہے. لوگ دور بیٹھ کر مسائل سننا چاہتے ہیں, کچھ دیر ذرا صبر کر لیجیے گا, مجھے بیان مسائل مکمل کر لیجیے گا. ازدالو چلیے ذرا تھانا چلے حسین کا علی اکبر کیا. امام حسین کا علی اکبر تقدم ولدی نانا ہو جاؤ, نانا کے دین پر اپنی جان کو قربان کرنے کے لیے تیار ہو جاؤ. آرڈر ہونے کے بعد صدر خود بھی خارج کر چکا ہے اپنی قلم سے, خارج کر دیا, کچھ بھی خارج کیا ہے تو اس کے باوجود ملتوی کر رہا ہے. ملتوی پانی دو. اللہ کا ذکر ہے, اسی ذکر کی
عزاداروں کا مقام عزاداروں کم نہیں ہے، ان رونے والوں کی بڑی قسمت ہے
یہ دنیا میں اور زندگی میں معراج سے کم نہیں ہے جسے فرش ادا کہا جاتا ہے. چلیے اپنے ذہنوں کو پر بنا لے چلیے. جس بیان کو میں یہاں مکمل کرنا چاہتا ہوں, بیان کرنا چاہتا ہوں, جس مصائب کو, وہ بہت سخت مصائب ہے عزادارو. وہ مصیبت ہے ام لیلہ کے علی اکبر کی مصیبت, وہ مصیبت کا بیان ہے حسین کے قرۃ العین کی مصیبت کا بیان. امام حسین کے میں چلا جاؤ, اور ایک روایت کا کہنا ہے خود حسین نے کہا علی اکبر کہاں رہ گئے, اس لیے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ شمار کیا جائے کہ حسین کا سب سے پیارا بچہ سب سے آخر میں گیا. امام کے سامنے علی اکبر کھڑے ہیں. امام نے فرمایا یہ واحد شہید ہیں جنہیں امام نے فرمایا جا کے بیویوں سے اجازت لے کر. کسی بھی شہید سے امام نے یہ نہیں کہا. علی اکبر پہنچے در خیمہ کے قریب, ساری بیویوں کے خیموں کے قریب آ کر کہا السلام علیکن یا زینب یا جاریت فضہ یا ام رباب یا سکینہ, ایک ایک بیوی کا نام لے کر جناب علی اکبر نے سلام کر لیا. عزادارو ساری بیویوں نے اپنے اپنے خیموں سے جواب سلام دے دیا, لیکن کہیں سے رونے کی آواز نہیں آئی. کیوں آئی رونے کی آواز؟ جب علی اکبر نے کہا حاضر السلام سلام الاخر, یہ علی اکبر کا آخری سلام ہے. بس یہ سننا تھا, ساری بیویاں خیموں سے نکل آئی. ایک بڑے اجر و ثواب اللہ, اجر و کمال اللہ. اپنی آوازوں کو آزاد چھوڑے عزادارو. قرصہ دینا ہے, نو محرم ہے, تاسوئے کا دن ہے, آج رونے کا دن ہے, کل گریے کا دن ہے. ساری بیویوں نے ایک بڑے خیمے میں علی اکبر کو لے لیا. کوئی بازو تھام کر بات کر رہی ہے, کوئی دامن تھام کر بات کر رہی ہے, کوئی گلے میں ہاتھ ڈال رہی ہے اے علی اکبر. لیکن عزادارو جب علی اکبر خیمے سے باہر نکلتے ہیں, خیمے کا پردہ اٹھ تو جاتا ہے مگر علی اکبر کو بیویاں پھر اندر لے جاتی ہیں. کوئی بازو تھام کر لے جاتی ہے, کوئی دامن پکڑ کر لے جاتی ہے. رونے والوں, یہ دامن پکڑنے والی بچی ہوگی, کوئی بیوی ہوگی تو یہ کہتی ہوگی ہے بھیا علی اکبر, اے بھائی علی اکبر, ارحم غربتنا, ہماری غربت پر رحم کرو, ہماری غربت پر رحم کرو علی اکبر. علی اکبر کیسے نکلے در خیمہ سے, کیسے آئے خیمے سے باہر, آ کر امام حسین کے سامنے کھڑے ہو گئے. امام نے اپنے اکبر کو خود سجایا. میں اگر یہ جملہ کہہ دوں, حسین اپنے اکبر کو دولہا بنا رہے تھے. حسین نے اپنے علی اکبر کو خود اپنے ہاتھوں سے سجایا, امامہ رکھا, تلوار حمائل کی, گھوڑے پر بٹھا دیا. علی اکبر جاؤ میرے لال, اسلام پر جان قربان کر دو. علی اکبر کا گھوڑا چلنے لگا. رابی کہتا ہے کہ حضرت علی اکبر نے محسوس کیا تو کوئی پیچھے آ رہا ہے. اب جو مڑ کر دیکھا, بوڑھا باپ تھا جو گھوڑے کے پیچھے پیچھے اتر کے کھڑے ہو گئے. بابا بابا, آپ نے تو مجھے رخصت دے دی تھی. علی اکبر کاش تمہارے تم جیسا جوان بیٹا ہوتا. میں پوچھتا کیسے بیٹے کو مرنے کے لیے بھیجا جاتا ہے؟ ایک مرتبہ اور پیار کر لینے دو میرے بھائی بیٹا. اور پھر آسمان کو دیکھ کر کہا اللہم اشہد علی ہؤلاء القوم فقد برد الیہم, اے اللہ گواہ رہی ہو ابھی وہ جا رہا ہے جو تیرے نبی سے مشابہ ہے خلقاً خلقاً و منطقا. اے اللہ تیری نبی کی شبیہ جا رہی ہے, اب میں نبی کی شبیہ کو بھی قربان کر رہا ہوں. علی اکبر پہنچے میدان کربلا میں. عزادارو جناب علی اکبر مقابلہ کرتے کرتے جب شدت اتش سے اور گرمی کی شدت سے جناب علی اکبر کے پیاس کی شدت بڑھی ہے, تو علی اکبر پلٹ کر آئے ہیں خیمہ کا ہی طرف اپنے بابا کے قریب. بعض کا کہنا یہ ہے کہ جناب امام حسین نے جناب فضا کو بلا کر کہا فضا جا کے علی اکبر کی ماں سے کہو کہ اولاد کے حق میں ماں کی دعائیں قبول ہوتی ہیں, دعا کرے کہ علی اکبر کو ایک دفعہ اور دیکھ لوں. ایک مرتبہ فضا نے پیغام دیا, ام لیلہ نے سر پر قرآن رکھ لیا, یا اللہ میرے علی اکبر کو ایک دفعہ اور دکھا دے, اے اللہ میرے علی اکبر کو لوٹا دے. علی اکبر لوٹ کر آئے مگر کیوں آئے؟ کہ بابا اگر دو گھونٹ پانی کے مل جاتے تو میں اس دشمن کو بتاتا کہ میں کس کا پوتا ہوں, میں کس کا بیٹا ہوں. امام حسین نے فرمایا علی اکبر ذرا تم اپنی زبان میرے دہن میں تو دے کر دیکھو. جیسے ہی زبان دہن میں دی کہ بابا آپ مجھ سے زیادہ پیاسے. اجر و کمال اللہ. یہاں پر شاعر نے چار مصروں میں اس منظر کو باندھا ہے. وہاں علی اکبر اپنے بابا سے بات کر رہے ہیں, وہاں ماں ہے جو در خیمہ سے دیکھ رہی ہے. شاعر کہتا ہے شدت پیاس سے اکبر نے پلٹ کر دیکھا.
اور ماں نے خیمے کی تنابوں سے لپٹ کر دیکھا کتنی مجبور تھی ساقی کوثر کی بہو، کتنی مجبور تھی ساقی کوثر کی بہو، خالی مشکیزہ کئی بار الٹ کر دیکھا. اجر و کمل اللہ، اجر و کمل اللہ. آپ کی آوازیں بلند ہے، ادا پرسہ دیجیے، تکلف نہیں کرے، کوئی جلدی نہیں ہے، اپنی آوازوں کو بلند رکھیے. امام حسین کی خدمت میں گریا پہنچے، زہرا راضی ہو جائے، امام زمانہ ظہور کر جائے. علی اکبر جہاد کرتے کرتے گھوڑے سے گر گئے، آواز دی بابا میرا سلام. جناب علی اکبر نے مدد کے لیے نہیں پکارا، جس کی کمر ٹوٹ گئی ہو، جس کی آنکھوں کا نور چلا گیا ہو، کہ بابا میرا سلام. امام حسین بڑھ تو گئے مگر کچھ قدم جانے کے بعد، میں نے مقتل میں پڑھا ہے عزاداروں، کچھ قدم جانے کے بعد حسین زمین پر گر گئے، پھر اٹھے، پھر چند قدم آگے بڑھے، میرے مولا پھر زمین پر آ گئے. کہ علی اکبر آواز دیتے رہو، مجھے کچھ دکھائی نہیں دے رہا. اکبر مجھے کچھ دکھائی نہیں دے رہا. کیسے پہنچے حسین بچے کے لاشے پر؟ علی اکبر نے سینے پر ہاتھ رکھا ہوا ہے، بیٹا یہ سینے پر ہاتھ کیسا ہے؟ کہ بابا ظالم نے بچی ماری ہے. حسین نے اکبر کا ہاتھ ہٹایا، بچی کے پھل کو ہلایا، علی اکبر نے ایڑی رنگ رہی. علی اکبر عجب نہیں آواز دیو، نانا رسول آ جاؤ، ابراہیم کو بھی لے آؤ، میں اپنا اسماعیل دبا کر رہا ہوں. حسین نے بچی کا پھل کیسے نکالا، یہ حسین کا جگر جانتا ہے. جیسے ہی بچی کا پھل نکلا، خون کا فوارہ جاری ہونے لگا، میرے مولا نے سینے پر سینہ رکھ دیا. عزاداروں بڑا سخت بیان ہے جو میں بیان کرنے جا رہا ہوں. حسین نے لاشا تو اٹھا لیا مگر قدم نہیں اٹھتے. میرے مولا یہ لاشا کیسے اٹھاؤ گے؟ آواز بھی بنی عاشق کے بچوں. اجر و کمل اللہ. آخری بیان ادارو، آپ نے گریہ کر لیا. حسین علی اکبر کا لاشا لے آئے، گنجے شہیدہ میں رکھ دیا. گنجے شہیدہ میں رکھنے کے بعد بلایا، سکینہ کو بلا لو، ام لیلہ کو بلا لو. عزاداروں ساری بیویوں نے آ کر ماتم کیا. عزاداروں یہ بیوی جو ماں ہے نا ام لیلہ، یہ بیوی اتنا جگر رکھتی ہے کہ جب کوفہ اور شام کے بازاروں سے وہ نیزے کی انیوں پر چڑھے سر گزرتے تھے تو جناب ام لیلہ کا حال متغیر ہو جاتا تھا. عزاداروں یہ قافلہ شام سے کربلا، شام سے کربلا اور کربلا سے مدینہ آ گیا. مدینہ پہنچنے کے بعد، آخری جملہ ہے آپ کو زحمت بولتی، مدینہ پہنچنے کے بعد کچھ مہینے کے بعد دروازے پر دستک ہوئی. کنیز دروازے پر گئی، روتی ہوئی واپس آئی اور جناب زینب سے کہا، دروازے پر دو جوان کھڑے ہوئے ہیں اور وہ علی اکبر کا پوچھ رہے ہیں. وہ کہتے ہیں ان کے دوست ہیں، سفر پر گئے ہوئے تھے، لوٹے ہیں، ہمیں بتاؤ ہمارا دوست کہاں رہ گیا. زینب کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، انہیں بتا دو علی اکبر نے کربلا بسا دی. علی اکبر مدینے میں نہیں رہتا، ماتم حسین.